فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. اگر کوئی شخص دو عمرہ کرنا چاہتا ہے تو کیا پہلے عمرہ کے بعد وہ اپنے بالوں کو باریک کرے یا کیسا کرے؟ یہ سوال ہے. دیکھیے, عمرہ کے حوالے سے یہ حقیقت سامنے رکھنی ضروری ہے کہ عمرہ وہی ہے جو اپنے ملک سے یا اپنی منزل سے چل کر کے انسان مکہ مکرمہ پہنچتے ہوئے عمرہ ادا کرے. یہ عمرہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور سیرت کے مطابق ہے, آپ کے صحابہ کے طریقے کے موافق ہے. رہا وہ عمرہ جو مکہ مکرمہ پہنچ جانے کے بعد وہاں سے نکل کر مسجد تنعیم, مسجد عائشہ جو تنعیم میں ہے, یا کسی اور جگہ میں جا کر وہاں سے احرام باندھ کر دوبارہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے ایک اور عمرہ ادا کریں. یہ طریقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے, آپ کے صحابہ کا نہیں ہے, اس طریقے سے بچنے کی ضرورت ہے. گویا کہ ایک سفر میں ایک شخص جو مسجد حرام کا قصد کر رہا ہے وہ ایک عمرہ ادا کرے مسجد حرام یعنی مکہ مکرمہ میں داخل ہوتے ہوئے.